السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں شراز اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل شراز اسٹوڈیو۔ تو جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دے تاکہ ہر آنے والی نئی اپڈیٹس آپ کو ملتی رہے۔ تو میں آج آپ کو سنیپ سیڈ کے کچھ 3 اہم ٹولز کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں، تو آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک واچ کرنا ہے۔ تو ہم ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو فرسٹ آپ نے ٹیونز امیج میں آ جانا ہے فرینڈز، اس والے ٹول میں۔ تو اس میں کافی زیادہ یہ دیکھے، آپ نے فرسٹ برائٹنس کو تھوڑا سا بڑھا دینا ہے، برائٹنس کو تھوڑا سا ہم بڑھا دیں گے، پھر کنٹراسٹ کو تھوڑا سا بڑھائیں گے، اس طرح جس طرح میں کہہ رہا ہوں۔ یہ 3 اہم ٹولز ہیں، آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ تو سیچوریشن کو تھوڑا سا بڑھا لیں گے ہم، تو یہ دیکھیں سیچوریشن کو تھوڑا سا بڑھانا ہے۔ تو اب ہم شیڈو کو تھوڑا سا بڑھائیں گے، تو اس طرح شیڈو کو تھوڑا سا بڑھا لینا ہے آپ نے، اس کو تھوڑا سا بڑھانا ہے۔ اب سیچوریشن کو ہم تھوڑا سا اور بڑھا لیں گے، تو اس طرح اتنا کر لینا ہے آپ نے۔ تو اب اوپر آ جانا ہے، تو یہاں سے ویو ایڈٹس، تو یہ ٹیون امیج کلک کرنا ہے، تو یہاں سے اس سینٹر والے کو، تو یہاں سے اپنے اس والے ٹول کو کر کے زیرو کر دینا ہے۔ تو اسے اپنے فیس سے اچھی طرح اریز کر لینا ہے، تو اس طرح آپ نے فرینڈز اپنے چہرے سے اور اپنے ہاتھ سے کر لینا ہے۔ تو جس طرح میں کر رہا ہوں آپ نے بھی اسی طرح کرنا ہے۔ فرینڈز ہم نے اس کو اپنے چہرے سے ریموو کر لیا، تو اب ہم نے دوسرا والا ٹول سلیکٹیو والے ٹول میں آ جانا ہے۔ تو یہ تو آپ نے یہاں سے اپنے فیس پر رکھ کے برائٹنس کو زیادہ کر دینا، فل کر دیں فرینڈز۔ تو اس کے نیچے ہی آپ نے آنا ہے، تو یہاں سے کنٹراسٹ کو تھوڑا سا بڑھا دینا ہے، کتنا بڑھا دے تو سیچوریشن کو تھوڑا سا کم کر دینا ہے، تھوڑا سا کنٹراسٹ کو تھوڑا سا اور بڑھا لیتے ہیں، سیچوریشن کو تھوڑا سا کم کر لیتے ہیں۔ تو اس طرح سیم آپ نے کرنا ہے۔ تو اب ہم جو تیسرے نمبر والا ٹول ہے اس پر آئیں گے، پورٹریٹ پر آپ نے آنا ہے۔ تو آپ نے یہاں پر سکن سموتھنگ سلیکٹ کرنا ہے، تو ادھر آپ نے آنا ہے دوسرے نمبر والے ٹول پر، سکن سموتھنگ آپ نے فل کر دینا۔ تو یہ دیکھیں ہماری پکس ہو گئی ہے تیار۔ تو اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور کمنٹ کر دینا، تو میں اسی طرح آپ کے لیے ویڈیو بناتا رہوں گا۔ لو یو آل فرینڈس۔